हेलो गाइस, ये है मादरी ज़बान पार्ट ए का लेसन नंबर 22। इससे पहले वाले लेसन में 2 लेटर्स और 2 हरूफ वाले ऐसे वर्ड्स और ऐसे अल्फाज आए थे जिनके पहले लेटर पर 4 मात्राओं में से कोई न कोई मात्रा थी। या तो ज़बर की मात्रा थी, या ज़ेर की, या पेश की मात्रा थी, या फिर मद की। कल के लेसन को हमने इन चारों मात्राओं के साथ बहुत डिटेल से पढ़ा और इन चारों मात्राओं की साउंड्स, उनकी आवाज़ों और उनके प्रोनंसिएशन को 2 लेटर्स वाले अल्फाज और वर्ड की मदद से जाना और समझा। आज के इस लेसन में इन्हीं 4 मात्राओं यानी ज़बर, ज़ेर, पेश और मद के साथ पहले 2 लेटर्स और 2 हरूफ वाले अल्फाज और वर्ड्स आए हैं। फिर 2 लेटर्स वाले और 2 हरूफ वाले सेंटेंसेस और जुमले आए हैं। आइए आज के इस पूरे लेसन को और इस लेसन के सारे वर्ड्स, सारे अल्फाज और सारे सेंटेंसेस और जुमलों को ज़बर, ज़ेर, पेश और मद की मात्रा के साथ पढ़ते और समझते हैं। दोस्तों, इससे पहले कई लेसन्स में ये बात बताई जा चुकी है कि ज़बर जिस लेटर के ऊपर आ जाए उसकी साउंड और उसकी आवाज़ अ के रूप में आती है, और ज़ेर जिस लेटर पर आ जाए उसकी साउंड और उसकी आवाज़ ई के रूप में आती है, और पेश जिस लेटर के ऊपर आ जाए उसकी साउंड और उसकी आवाज़ ऊ के रूप में आती है, और मद जिस लेटर के ऊपर आ जाए उसकी साउंड और उसकी आवाज़ आ के रूप में आती है। इन चारों मात्राओं की साउंड को समझने के बाद आइए इस लेसन की सारी लाइनों को एक एक करके पढ़ते और समझते हैं। ये है उर्दू लेटर रे। रे के ऊपर ज़बर है। ज़बर की वजह से इस रे की साउंड अब अ के रूप में आएगी और इसे र पढ़ेंगे। ये है बे। र जब बे के साथ मिला तो हो गया रब। ये भी रे है। ज़बर की वजह से इस रे की साउंड अ के रूप में आएगी और इसे र पढ़ेंगे। और ये है टे। र जब टे के साथ मिला तो हो गया रट। ये है डाल। ऊपर ज़बर की हरकत है। ज़बर की वजह से इस डाल की साउंड अ के रूप में आएगी और इसे ड पढ़ेंगे। और ये है रे। ड जब रे के साथ मिला तो हो गया डर। ये है दाल। नीचे ज़ेर है। ज़ेर की वजह से अब इस दाल की साउंड ई के रूप में आएगी और इसे दी पढ़ेंगे। दी जब लाम के साथ मिला तो हो गया दिल। ये है अलिफ। ऊपर पेश की हरकत है। पेश की वजह से अब इस अलिफ की साउंड ऊ के रूप में आएगी। ऊ जब फे के साथ मिला तो हो गया उफ। ये है रे। ऊपर पेश है। इस पेश की वजह से अब इस अलिफ की साउंड ऊ के रूप में आएगी और इसे रू पढ़ेंगे। और ये है काफ। रू जब काफ के साथ मिला तो हो गया रुख। ये है अलिफ। ऊपर ज़बर की हरकत है, इसलिए इस अलिफ की साउंड अ के रूप में आएगी। और ये है बे। अ जब बे के साथ मिला तो हो गया अब। ये है दाल। ऊपर ज़बर की हरकत है, इसलिए इस दाल की साउंड अ के रूप में आएगी और इसे द पढ़ेंगे। और ये है सीन। द जब सीन के साथ मिला तो हो गया 10। ये है दाल। नीचे ज़ेर है। ज़ेर की वजह से इस दाल की साउंड ई के रूप में आएगी और इसे दी पढ़ेंगे। और ये है नून। दी जब नून के साथ मिला तो हो गया दिन। ये है दाल। यहाँ भी ज़ेर है। ज़ेर की वजह से इस दाल की साउंड ई के रूप में आएगी और इसे दी पढ़ेंगे। और ये है काफ। दी जब काफ के साथ मिला तो हो गया दिक। ये है रे। ऊपर पेश है, इसलिए इस रे की साउंड ऊ के रूप में आएगी और इसे रू पढ़ेंगे। और ये है खे। रू जब खे के साथ मिला तो हो गया रुख। ये है दाल। यहाँ भी पेश है। पेश की वजह से इस दाल की साउंड ऊ के रूप में आएगी और इसे दू पढ़ेंगे। दू जब मीम के साथ मिला तो हो गया दुम। ये अलिफ है। यहाँ भी पेश है। पेश की वजह से इस अलिफ की साउंड ऊ के रूप में आएगी और इसे ऊ पढ़ेंगे।
اور یہ ہے نون، او جب نون کے ساتھ ملا تو ہو گیا ان۔ یہ ہے رے، اوپر زبر ہے، زبر کی وجہ سے اس رے کی ساؤنڈ او کے روپ میں آئے گی اور اسے را پڑھیں گے۔ اور یہ ہے سین، را جب سین کے ساتھ ملا تو ہو گیا رس۔ دوستو آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس لیٹر پر بھی زبر کی حرکت آ رہی ہے اس کی ساؤنڈ او کے روپ میں آ رہی ہے، اور جس لیٹر پر زیر کی حرکت آ رہی ہے اس کی ساؤنڈ ای کے روپ میں آ رہی ہے، اور جس لیٹر پر پیش کی حرکت آ رہی ہے اس کی ساؤنڈ او کے روپ میں آ رہی ہے۔ یہ ہے دال اور یہ ہے چھوٹی یہ۔ چھوٹی یہ کی ساؤنڈ ی آتی ہے، چھوٹی یہ سے پہلے والے لیٹر پر ہمیشہ زیر کی ماترا ہوتی ہے، اس لیے اب اسے پڑھیں گے دی۔ یہ بھی دال ہے، دال کے بعد بڑی یہ ہے، بڑی یہ کی ساؤنڈ یہ ہوتی ہے، اس لیے اب اسے دے پڑھیں گے۔ یہ ہے رے، اوپر زبر ہے، زبر کی وجہ سے اس کا پروننسیشن را ہوگا، اور آگے ہے تھا، را جب تھا میں ملا تو ہو گیا رتھ۔ یہ ہے الف، اوپر مد ہے، مد کی وجہ سے اس الف کی ساؤنڈ آ کے روپ میں آئے گی اور اسے آ پڑھیں گے، اور آگے ہے ٹھا، آ جب ٹھا کے ساتھ ملا تو ہو گیا آٹھ۔ یہ ہے رے، اوپر زبر ہے، زبر کی وجہ سے اس کی ساؤنڈ، زبر کی وجہ سے اس رے کی ساؤنڈ او کے روپ میں آئے گی اور اسے را پڑھیں گے، اور آگے ہے کھا، را جب کھا کے ساتھ ملا تو ہو گیا رکھ۔ یہ ہے الف، اوپر مد ہے، مد کی وجہ سے اس الف کی ساؤنڈ آ کے روپ میں آئے گی، اور یہ ہے گاف، آ جب گاف کے ساتھ ملا تو ہو گیا آگ۔ یہ ہے الف، نیچے زیر ہے، زیر کی وجہ سے اس الف کی ساؤنڈ ای کے روپ میں آئے گی، اور یہ ہے کاف، ای جب کاف کے ساتھ ملا تو ہو گیا ایک۔ یہ ہے رے، اوپر زبر ہے، زبر کی وجہ سے اس رے کی ساؤنڈ او کے روپ میں آئے گی اور اسے را پڑھیں گے۔ آگے ہے را جب ہے کے ساتھ ملا تو ہو گیا رہ۔ یہ ہے دال، آگے واو ہے، واو سے پہلے والے لیٹر پر پیش پڑھتے ہیں تو اب اسے دو پڑھیں گے۔ یہ ہے واو، یہاں واو پر زبر کی ماترا پڑھیں گے۔ یاد رکھیے اردو ورڈز پر ماترائیں بہت کم لکھی جاتی ہیں، وہ صرف پڑھنے میں آتی ہیں۔ اس لیسن کے اکثر لیٹرز پر ماترائیں سمجھانے کے لیے لکھ دی گئی ہیں۔ یہ ہے واو، اس واو کو زبر کی ماترا کے ساتھ پڑھیں گے، واو جب ہے کے ساتھ ملا تو ہو گیا وہ۔ یہ ہے الف، اوپر پیش ہے اس لیے اس کی ساؤنڈ او کے روپ میں آئے گی، اور یہ ہے ڑے، او ڑے کے ساتھ ملے گا تو اب اسے پڑھیں گے اڑ۔ یہ ہے الف، آگے ہے واو، واو کی وجہ سے اب اس الف کو پیش کی ماترا کے ساتھ او پڑھیں گے۔ یہ ہے رے، پیش کی وجہ سے اس رے کو او کے روپ میں رو پڑھیں گے، اور یہ ہے تے، رو جب تے کے ساتھ ملا تو ہو گیا رت۔ یہ ہے دال، زبر ہے اوپر، زبر کی وجہ سے اس کی ساؤنڈ او کے روپ میں آئے گی اور اسے دو پڑھیں گے۔ یہ ہے میم، دو میم کے ساتھ ملا تو ہو گیا دم۔ یہ ہے ان، یہ ہے آن، یہ ہے ان، یہ ہے دف، یہ ہے اس، یہ ہے اس، یہ ہے آس۔ آئیے ایک مرتبہ پھر ان پانچوں لائن کے دو لیٹرز والے ورڈز اور الفاظ کو زبر، زیر، پیش اور مد کی ماترا کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں۔ رب، رٹ، ڈر، دل، اف، رخ، اب، دس، دن، دق، رخ، دم، ان، رس، دی، دے، رتھ، آٹھ، رکھ، آگ، ایک، رہ، دو، وہ، اڑ، او، رت، دم،
ان، آن، ان، دف، اس، اس، آس۔ دوستو یہ نیچے کی 4 لائنوں میں 2 ورڈز اور 2 الفاظ والے جملے اور سینٹنسز دیے گئے ہیں۔ آئیے انہیں بھی زبر زیر پیش اور مد کی ماترا کے ساتھ پڑھتے اور سمجھتے۔ آم دو، دو آم دو، دو آم دے دو۔ آگ رکھ، آگ رکھ دو، اف، آگ رکھ دو۔ اب رٹ، رب رب رٹ، اے دل رٹ، اے دل اب رٹ، اب رب رب رٹ۔ تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن۔ اس لیسن میں دو لیٹرز اور 2 حروف والے الفاظ اور ورڈز بھی آئے جنہیں ہم نے زبر زیر پیش اور مد کی ماترا کے ساتھ پڑھا، اور 2 الفاظ اور 2 ورڈز والے جملے اور سینٹنسز بھی آئے جنہیں ہم نے زبر زیر پیش اور مد کی ماترا کے ساتھ پڑھا۔ اس پورے لیسن کو زبر زیر پیش اور مد کی ماترا کے ساتھ بار بار پڑھیے اور ان چاروں ماتراؤں کی ساؤنڈز، ان کی آوازوں اور ان کے پروننسیشن کو خوب اچھی طرح سمجھیے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ خدا حافظ۔